अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट महर राजपूत और आप देख रहे हैं मेरा शो मेरी बात। आज हम बात करेंगे पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों के बारे में। क्या इससे मुल्क की मैशियत खतरे में है? नुकसान होगा एक आम आवाम को, और ये नुकसान कहाँ तक जाएगा एक आम आवाम के लिए? इसी सिलसिले में हम बात करेंगे रुहेल अकबर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? देखें, पेट्रोल जो है उसका असर जो है आम इंसान की जिंदगी पे है सबसे ज्यादा और गहरा असर। आम जो एलीट क्लास है उसको तो फर्क नहीं पड़ता, गरीब आदमी जो है उसने पेट्रोल मोटरसाइकिल में उसने डलवानी है। फिर ये जितना कैरेज का काम है सारा पेट्रोल का है। पेट्रोल की वजह से अब जरूरियात जिंदगी की जो अशिया हैं वो भी उनको भी पार लग जाएंगे, उनकी कीमतों पे वो आसमान पे पहुंच जाएंगे। तो ये जो कीमतें हैं दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, इसका जो असर है वो सबसे गहरा असर जो है वो सब गरीब आदमी पे पड़ा गया। गरीब आदमी जो है वो पहले रोटी से तंग है। वो देखें, उसके पास रोजगार नहीं है, उसके पास जिंदगी की कोई सहूलत नहीं है। गर्मियां आ जाए उसके पास एसी नहीं है, वो पंखा डरते हुए चलाता है कि बिजली की कीमतें इतनी ज्यादा है, उसको वो घर का सामान बेच के अपना फिर वो बिजली का बिल देगा। तो रोटी गरीब आदमी के लिए पूरी करना बड़ा मुश्किल है। 50-55 रुपए 1 लीटर के ऊपर पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी गवर्नमेंट ने। मुश्किल है जिन्होंने डेली बेसिस पे पेट्रोल डलवाना, कभी किसी ने 100 का किसी ने 200 का, तो वो कैसे इकट्ठा पेट्रोल ला के रखे, क्या कर सकेंगे? बाकी चीजें अगर इतनी इकट्ठा पेट्रोल तो बंदा ले ही नहीं सकता। आप देखिए पहले ही आप किसी पेट्रोल पंप पे जाके सिर्फ 10 मिनट खड़ी हो जाए, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लोग पेट्रोल कितने का डलवाते हैं। कोई 100 रुपए का 150 रुपए का 200 रुपए का पेट्रोल डलवाता है। तो इससे ज्यादा उसकी हिम्मत नहीं पड़ती कोई पेट्रोल डलवा ले। और अब पेट्रोल की कीमतें जब बढ़ी है 50-55 रुपए कीमत बढ़ गई है, तो उससे एक आम जो जरूरियात जिंदगी ना, उससे आप चीनी घी दालें ये हर चीज महंगी हो जाएगी। और आप किसी गली मोहल्ले की दुकान में चली जाएं, वहां पे आपको गुर्बत का अंदाजा हो जाएगा कि लोग आते हैं जी 50 रुपए की चीनी दे दें, ऐसे ही है। ये 20 रुपए की पत्ती थी, ये पुड़ी दे दें छोटी सी, और 50 रुपए का घी दे दें। तो ये लोग इस तरह तो गुजारा करते हैं अपना। एक एक दिन का राशन, एक वक्त का राशन लेके वो जाते हैं। अगर किसी जगह पे आप देखें कोई राशन बंदा तकसीम कर रहा है तो लाइनें लग जाती हैं, लोग कपड़े फाड़ के एक दूसरे के ऊपर से निकलने की कोशिश करते हैं। उन्हें सिर्फ यही होता है कि चले हमारा 2 वक्त का 4 वक्त का राशन मिल जाए, हमारा गुजारा हो जाए। पेट्रोल की बढ़ती कीमत से एक आम आवाम का, एक आम गरीब बंदे का बजट पूरी तरह से हिल चुका है। पूरा खानदान डिस्टर्ब हो जाता है। एक बंदा हमारे वैसे ही हमारे मुआशरे में एक बंदा कमाने वाला 7-8 खाने वाले, ये शुरू से चलता आ रहा है। अभी भी वही सिस्टम है हमारे पास, और रोजगार तो है नहीं। और ऊपर से तालीम इतनी महंगी हो गई है कि बच्चा, गरीब आदमी का बच्चा किसी अच्छे स्कूल में नहीं पढ़ सकता। सरकारी स्कूल की फीस नहीं वो दे सकता, इतनी मामूली सी फीस होती है, वो वहां नहीं दे सकता। आपको याद होगा एक प्रोग्राम हमने किया था बच्चों की एजुकेशन के हवाले से कि कितने करोड़ बच्चे तालीम से बाहर हैं जो स्कूल नहीं जाते। वो किसी ना किसी होटल पे काम करते हैं, छोटा बना हुआ है, कोई वर्कशॉप पे काम सीख रहा है, कोई कहीं काम सीख रहा है। तो हमारे यहाँ गुर्बत इतनी ज्यादा है, इस हद तक बढ़ चुकी है गुर्बत कि हम लोग डंकियां लगा के बाहर जाते हैं, नजायज कश्तियों में भर भर के हम बाहर जाते हैं और कश्तियां डूब जाती हैं। हमारे खानदान के जो लोग हैं वो वहां पे जाके डूब जाते हैं। ये हम इसलिए करते हैं ना कि हमारे मुल्क की तो नहीं, हम क्या हमारे अपने घर की गुर्बत खत्म। बिल्कुल इसीलिए करते हैं ना लोग। देखें अपनी गायें भैंसें जगह पता नहीं क्या था, तो बीवी बच्चों के जेवरात, वालिदैन के जेवरात वो बेच के वो उन लुटेरों को, ठगों को पैसे देते हैं जो बाहर लेके जाते हैं। वो जाके उन्हें किसी न किसी समुद्र में डुबो देते हैं। उन्हें ये भी नहीं पता था कि हम वापस आएंगे या वहां पहुंच पाएंगे, जिंदा रहेंगे, दोबारा कभी घर वालों से हम मिल पाएंगे या नहीं मिल पाएंगे। ना घर वालों को इस बात का इल्म होता। अगर यहाँ पाकिस्तान में अपने ही हालात सही हो जाए तो उन्हें किसी जरूरत नहीं पड़ेगी ऐसे 2 नंबर तरीके से बाहर जाने की, नाजायज तरीके से बाहर जाने में। यहाँ पे अपना रहकर कम करें, ज्यादा करें, इसके हलाल खाएंगे। अभी पाकिस्तान के हालात इस तरह रहेंगे तो एक आम आवाम तो मर जाएगी, वो नहीं आगे गुजारा कर पाएगी। आम आवाम का तो आप हाल ही ना पूछे जी, क्या हाल है उनका। गरीब आदमी एक वक्त की रोटी को तंग। हमारे यहाँ गुर्बत का जो म्यार है ना ये, वो इस वक्त ये देखें कि हमारी आधी से ज्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने का मजबूर है। और गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने का मतलब ये है उनके पास एक वक्त की रोटी नहीं है, उनके पास जूती नहीं है, उनके पास कपड़ा नहीं है। हमारा किसान वो मरा हुआ, हमारा आम तबका जो गरीब तबका वो मरा हुआ। लेकिन हमारे जो अशराफिया हैं जो इक़्तिदार में आते हैं, अवाम के वोटों से आते हैं,
الیکشن آ جائے تو الیکشن سے پہلے آپ ان کا چال چلن دیکھ لیں ہمارے اور الیکشن کے بعد یہ ان کی الیکشن کے بعد یہ نظر نہیں آتے، ان کا پروٹوکول لگ جاتا ہے، سڑک سے گزرنی ہو، ان کی سواری گزرنی ہو، شاہی سواری گزرنی ہو تو گھنٹہ گھنٹہ لوگوں کو روکے رکھتے ہیں۔ یہ وہی حکمران ہیں جو انہی لوگوں کے ووٹ سے آتے ہیں جو بالکل ایسے ہی ہیں، اور انہی کو پھر یہ تنگ کرنا شروع کرتے ہیں۔ اب دیکھیں عوام کو تو ریلیف نہیں مل رہا، عوام اس وقت شدید گیس پریشان ہے، مہنگا ہے، بجلی مہنگی ہے، پانی مہنگا ہے، سبزی ہو گئی ہے۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ قطر نے بھی گیس بند کر دیا، وہ بھی بند ہو گئے، وہاں سے بھی کسان نے سب کچھ قطر نے LNG بند کر دی، اس کے بعد یہ کھاد کی پیداوار ہماری بند ہو گئی، کھاد کی پیداوار بند ہو گئی تو زمیندار تو بیچارہ رل گیا نا، اس نے تو کھاد ڈالنی ہے اپنے گندم کو، کپاس کو، گنے کو، جتنی فصلیں اس نے، چاولوں کو، اس نے تو یہ اپنا کھاد ڈالنی ہے، اگر وہ کھاد نہیں ڈالے گا تو اس کی تو فصل تباہ ہو جائے گی۔ اب یہ پیٹرول مہنگا، ہر چیز کی مہنگائی ہو رہی ہے، پیٹرول اتنا مہنگا ہوا، تاریخ میں اتنے پیسے نہیں بڑھے، 50-55 روپے باقی ریکارڈ میں یہ بھی ہے کہ باقی ملکوں میں کے مطابق پاکستان میں پیٹرول اس قدر مہنگا ہو گیا جیسے سونے کی قیمت ہے۔ جی بالکل، سونا وہی اچھا ہے جو لوگ لیٹ کے سوتے ہیں، بالکل صحیح ہے، صحیح وہی ٹھیک ہے۔ باقی سونا خریدنا تو عام غریب بندے کی پہنچ سوچ بھی نہیں سکتا، لاکھوں پہ وہ سوچ ہی نہیں جاتی، وہاں پہ وہ سوچ روٹی کپڑے اور مکان تک ہی اس یہ پیپل پارٹی کا نعرہ خوش ہو سکتا ہے، روٹی کپڑا اور مکان پیپل پارٹی کا نعرہ تھا جس کے ذریعے وہ ووٹ لیتے ہیں، آج تک نہ روٹی ملی، نہ کپڑا ملا، نہ مکان ملا۔ KPK میں ابھی تک نہیں مل پایا ان کو راشن پیکج، نہیں کسی کو نہیں ابھی تک دیکھیں۔ پنجاب میں اگر راشن پیکج ملا ہے تو باقی چیزیں بھی دیکھیں مہنگی ہو گئی ہیں، بجلی بھی مہنگی ہے، گیس بھی مہنگا ہے۔ ابھی سٹارٹ ہوئی ہے گرمیاں تو ابھی انہوں نے کہہ دیا کہ بل زیادہ آئیں گے، گیس پہلے 15 روزے اسکول سے گزرے ہیں، 15 روزے کے بعد گیس کی بھی قلت سٹارٹ ہو گئی ہے، لوگ ابھی سے ڈر رہے ہیں کہ بجلی کا بل اتنا زیادہ آئے گا، آگے گرمیوں میں ان کا کیا ہوگا، ایک عام عوام کا۔ گرمیوں ابھی دیکھیں، ابھی پنکھے بند ہیں، صرف لائٹ چلتی ہے لوگوں کی، ہیٹر کسی نے نہیں چلایا سردیوں میں، لیکن اس کے باوجود ان کے بل جو ہے ان کی پہنچ سے بہت، اور اب گرمیاں شروع ہو گئی ہیں، لوگوں نے پنکھا بھی چلانا ہے اور کولر بھی چلنے ہیں، اور جو بچے چھوٹے معصوم بچے گرمی سے بلکتے ہیں، روتے ہیں، ان کے لیے گھر والوں نے ایسی کوئی کہیں نہ کہیں سے کوئی پیسہ، ہر کوئی اپنی پہنچ سے اپنی ضرورت کے مطابق چیزیں استعمال کرتا ہے، اور اگر وہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے AC چلائیں گے تو پھر وہ اپنے گھر کے برتن بیچ کے بل جمع کرائیں گے۔ یہ صورتحال ہے ہمارے ہاں۔ آسائش نام کی چیز جو ہے نا غریب انسان کی پہنچ سے بہت دور ہے، غریب اپنا خون تک بیچ کے یہ کام کر رہا ہے، بس یہ ہے کہ وہ اپنا زندہ رہنے کے باوجود اپنا گوشت کاٹ کے ان کو کھلائے تو پھر یہ خوش رہیں گے۔ جی ایسے ہی ہے۔ اور اب دیکھیں ہونا تو یہ چاہیے کہ جو حکومت میں لوگ ہیں، مسلم لیگ نون ہے، پیپل پارٹی ہے، مولانا فضل الرحمان، PTI کے علاوہ ساری جماعتیں اس وقت گورنمنٹ میں مرکز میں، کوئی جماعت باہر نہیں ہے، کوئی کسی صوبے میں ہے، کوئی کسی صوبے میں، کوئی مرکز میں ہے، کیوں نہیں کچھ کر رہے؟ سب کو اچھا اب سب سوئے ہوئے ہیں، سب کو سانپ سونگا ہوا ہے، کوئی نہیں بولتا۔ جیسے یہ حکومت سے باہر آئیں گے ان کو یہ بجلی کی مہنگی قیمتیں بھی نظر آنا شروع ہو جائیں گی، یہ پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھنا نظر شروع ہو جائیں گی، آپ ان کو کچھ نظر نہیں آتا، آپ یہ سکون سے سوئے ہیں، ان کو پیسے مل رہے ہیں نا، ان کو ڈیلیاں مل رہی ہیں، ان کو ویجز مل رہے ہیں، ان کو گاڑیاں، پیٹرول، ڈرائیور سارا کچھ سرکاری مل رہا ہے سرکاری کھاتے سے۔ تو یہ سرکاری کھاتا جب تک چلتا ہے اس وقت یہ سوئے ہوئے خواب غفلت کے مزے لے رہے ہیں، اور جیسے یہ اقتدار سے اٹھا کے باہر پھینک دیے جائیں گے پھر یہ سڑکوں پہ ہوں گے، پھر انہیں یاد آ جائے گا ہو پیٹرول کی قیمت 50 روپے بڑھ گئی ہے، اتنی بڑھ گئی ہے، تو پھر ان کو نیند نہیں آئے گی، پھر ان کو نیند، یہ عوام کے لیے نہیں، یہ سارا کچھ، یہ اپنے لیے سارا کچھ۔ اب باہر نکلیں، اب کریں عوام کو ریلیف دیں، اب اپنی گاڑیوں کے پیٹرول بند کریں، اپنی مراد بند کریں، اپنی تنخواہیں بند کریں، اپنی رہائشیں واپس کریں گورنمنٹ کو جو آپ نے رکھی ہوئی ہیں۔ تو یہ سارا جو عوام کی خدمت، یہ عوام کی خدمت ہو رہی ہے، یہ تو آپ عوام کو لوٹ رہے ہیں، یہ تو عوام پہ ڈاکہ زنی ہو رہی ہے، یہ تو عوام کے حقوق غصب کیے جا رہے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا، ایک جمہوری جو معاشرہ ہوتا ہے اس میں عوام کی بات مانی جاتی ہے، عوام کی بات سنی جاتی ہے۔ تو اس طرح میں سمجھتا ہوں یہ جو ہمارے حکمران ان کو چاہیے کہ اب عوام کی بھی بات کریں۔ مریم نواز نے پنجاب میں اچھے کام کیے، عوام نوجوان جو نسل ہے اتنا پڑھ لکھ کے ٹھیلے لگا رہی ہیں، کوئی بائکوں پہ کام کر رہی ہے، پنک گیم شروع کیے انہوں نے، کیا فائدہ ہے کام کا، لیکن جو عوام روزگار کے لیے مر رہی ہے۔ اب عوام کو روزگار کے موقع فراہم کیے جائیں، عوام کو بجلی کے بلوں میں ریلیف دیا جائے، عوام کو پیٹرول کی قیمتیں جو کم کی جائیں، گیس کے بل میں ریلیف دی جائے، گیس کے بلوں میں ریلیف دی جائے، اور گیس دی جائے، گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے۔ بجلی اب
ابھی گرمیاں شروع نہیں ہوئی اور لوڈ شیڈنگ شروع ہو لوڈ گئی. شیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے, لوڈ بلز شیڈنگ بہت بہت زیادہ زیادہ ہو آ رہی ہے. عوام کیا کرے, وہ کھائے صرف بلز اور کرائے پہ اتفاق کرے. ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے. اسی کے ساتھ پھر میں اجازت چاہوں گی, کل پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ, ایک نئے بحث کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اور ہیل اکبر صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. تھینک یو. اللہ حافظ.